वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन मुहम्मदिन खातमिन नबिय्यीन वअला आलिहि व अस्हाबिहि त्वय्यिबीन त्वाहिरीन। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़ांकिहू मा ताब लकुम मिनन निसाइ मस्ना व सुलास व रुबा फ़इन ख़िफ़्तुम अल्ला तादिलू फ़वाहिदतन औ मा मलकत अयमानुकुम ज़ालिका अदना अल्ला तऊलू। वक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिमू हाज़न निकाह वजअलूहु फिल मसाजिद वद्रिबू अलैहि बिद्दुफूफ। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल उम्मियुल करीम। उस बदख्वारान कार रवान शिजाना नरागे उस बा हिफाजत की यतीमान शिजाना नरागे उस बसूक ज्वांदई लुण पजमक खखिन की उस ब इंसान असल के इंसान शिजाना नरागे आगा दिमानाई द किसरा रबिरा बुर्ज़ीगी उस पद इस्लाम उच्चत निशान शिजाना नरागे उस बैतुल्लाह शरीफ सफाशिद बुतानो उस पद बिलाल बखुलक अजान शिजाना नरागे। ए मुसलमानानो गुनाहगारो मुबारक शई उस पद क़यामत तकलीफ आसान शिजाना नरागे। देर का गुनाहगार दे वो नाखवान द पाक हबीब दे बच पैगमजन मोहम्मद ज़मान शिजाना नरागे बच पैगमजन मोहम्मद ज़मान शिजाना नरागे। टोल मलगरे मोहब्बत सारा दुरूद शरीफ हुआ। अल्लाहुम्मा वाजिबुल एहतराम उलमाए किराम बुजुर्गान दिन मुअज़्ज़िज़ीन अलाक़ा मेज़बान मजलिस दाई महफ़िल जनाब मिहाद हुसैन साहब और द बरादर मुकर्रम हर दिल अजीज शख्सियत जनाब कारी मोहम्मद काशिफ अफरीदी साहब बदावत बन स्तासो दे में फलता द हाज़िरे दो शरफ मिलाव दे ननने दा तकरीब द बाई मिहाद हुसैन और द इमरान हुसैन चेदा दो दी और दई द वदुनु द खुशालई मुनासिबत सरा
ददे बरकता महफल इनकाद शवे दे मानवड़ान दे मुनाजिर इस्लाम शमशेर बेनियाम फजीलत शेख मुफ्ती मोहम्मद नदीम महमूदी साहब हफिज़हुल्लाह दखलो ख्यालातो इजहार करे दे जब मुख्तसर वक्त की चंद गुजारशात तासो दौरान एकदम मन दौरे तफसीर शुरू करे और द माजिगर मुंजा पूरे द तफसीर दरसी नो हद दरजा स्तड़ेम यम खुदा भाई मेहाद हुसैन और द कारी काशिफ साहब हुक्म और दई दाबुवेम च सरजूरी वजर काजरी में पकड़ा वरनमा टूल प्रोग्रामुना मनसूख करी दी यवसु कलिमात ददई ददे वदुन व द निकाह वाले सरवेम दा गोरे ददई द खतरबियत नतीजा दा द चा खतरबियत चशवे अगई पवदुनु के अल्लाह दा अल्लाह रसूल न एरई द चा खतरबियत चशवे अगई पवदुनु के डमे और डमान डीजे प्रोग्रामुना इजड़ागान न रावली द चा खतरबियत चशवे अगई पवदुनु के अल्लाह दा अल्लाह रसूल न खपकई और सकसान दासे दी चागई बांधे अल्लाह खुशाली रावली नो द खुशाली पदे मौका के सूख डमे रावली सूख डमान रावली सूख डीजे प्रोग्रामुना कई सूख इजड़ागान रावली सूख द फहाशई और द कुरियानई माहौल जोड़ई सूख द बदमाशई और द लोफरई फिजा का इमई सूख पके द शराब नोशई और द टरो महफलुना जोड़ई द अल्लाह अजाब तरफ तदावत वर्कई ओचे द चा खतरबियत शवे नो अगई पता से हालात के अल्लाह दा अल्लाह रसूल याद साथी और द खुशाले पदे मौका बांधे अगई गोरा उलमा बुजुर्गान सुलहा दावत कई दा द खतरबियत खनती जदा अल्लाह रब्बुल इज्जत दे जमन मुआशरा के दा शऊर और दा अकल पैदा की चमन पखपलो वदुनु के अल्लाह दा अल्लाह रसूल खपनो को निकाय और सुन्नत अमल दे आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई अन निकाह मिन सुन्नती निकाह जमा सुन्नत का जमा तरीका दा निकाह से शेदे दादा त्वकाना दानुनो आपस के द जोड़ाव और द ताल्लुक जरिया दा निकाह से शेदे दा दर हकीकत द इंसान द बका सबब और जरिया दा निकाह से शेदे निकाह द इंसान द तारुफ जरिया दा दाज़ चनन पला खोर पे जन्म मोर पे जन्म त्रोर पे जन्म जमा पहचान स्ता स्ता पहचान स्ता जमा कौम कबीला स्ता कौम कबीला स्ता जमा अलग यौ तारुफ स्ता अलग यौ तारुफ स्ता पदे के बुनियादी किरदार द निकाह दे चे निकाह नवे नन बजमा उस्ताद दगा शजरा कबीला सिलसिला दा जमा उस्ताद तारुफ और पहचान और शख्सियत जुदा के दल दा बनो
निकाह दा आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरीका दा, बल्कि आवाज दा आका मदनी ना बल्कि हुजूर पाक फरमाई अरबउन मिन सुननिल मुरसलीन, सलूर शिजुना दा 1,24,000 अंबिया सुन्नत थी। आगे के यौ तअत्तुर खुशबू इस्तेमालून, द्वैम मिसवाक, दरेक बाज़ उलमा हिना व बाज़ रिवायतों के हयादा और सलोरम निकाह, निकाह दा 1,24,000 अंबिया सुन्नत दा। सिर्फ दो पैगंबरानों निकाह न दा करे, यौ यहया अलैहिस्सलाम निकाह न दा करे, द्वैम ईसा अलैहिस्सलाम निकाह न दा करे। यहया अलैहिस्सलाम चे निकाह न दा करे, दागे मुबारक के कुरान वही सय्यदन व हसूरन व नबिय्यन मिनस सालिहीन। ज़करिया अलैहिस्सलाम का अल्लाह वही ए ज़करिया ताता औलाद तरकुम स्तापा औलाद के सलोर खूबे भाई सय्यदन दाबद कौम सरदारी, हसूरा सरद कुव्वत और ताकत काबिलियत और सलाहियत देबद निकाना बंदी, व नबिया देब नबी मिनस सालिहीन द सालिहीन द जमात नबी। ओगोरा यहया अलैहिस्सलाम अल्लाह पाबंदी लगोले वा चंदेबा हसूरी निकाह न कई। उलमा पदे के हिकमतुन जिक्र करी दा अल्लाह अफआल कारुना दा मुअल्लल बिल अगराज इब्ना खोया हिकमत दाम दे यहया अलैहिस्सलाम पजवाने के शहीद शवे दे प्लार औज़वई ज़करिया यहया अलैहिस्सलाम द्वारा बनी इसराइल दयवने पूरे उतारल और दसल न वाखला वो पूरे अरकल नो दाद शहीदान शरीफ नो यहया अलैहिस्सलाम ज़वाने के शहीद दे यहया अलैहिस्सलाम निकाह न दा करे, द्वैम पैगंबर चे निकाह न दा करे। अगर ईसा अलैहिस्सलाम दे वो ईसा अलैहिस्सलाम दा 34 साल पर उम्र के आसमानों का जुआंदे खतले दे दा आले सुन्नत वल जमात अकीदा दा चे ईसा अलैहिस्सलाम बा बकुर्ब क़यामत के दा आसमानों ना राकुजी के कुरान करीम वही वमा कतलूहु वमा सलबूहु वलाकिन शुब्बिहा लहुम खल्क़ु दा ईसा अलैहिस्सलाम दा कत्ल मंसूबा जोड़ अकड़ा हो नहीं ईसा अलैहिस्सलाम वजले नहीं ईसा अलैहिस्सलाम कत्ल करे नहीं फांसी करे बल्कि फखल को शुभहरा करे पर रफ़अहुल्लाहु इलैहि अल्लाह आसमानों ता जो देखे जोले दे कुरान वही व मकरू व मकरल्लाह द कत्ल मंसूबा जोड़ अकड़ा अल्लाह दा बचाव तदबीर जोड़ कर वल्लाहु खैरुल माकिरीन अल्लाह तदबीर बेहतर दे। कुरान करीम वही इन्नहु लइल्मुन लिस्साअ सूरह ज़ुखरुफ के इन्नहु लइल्मुन यौक़िरत इन्नहु लअलमुन ईसा अलैहिस्सलाम क़यामत नक़दा अहादीस मुतवातिरा के रिवायात मौजूद थे जे कल क़ुर्ब क़यामत से ईसा अलैहिस्सलाम दमिश्क बशर्क़ मुनारा बैतुल मुक़द्दस फ़लस्तीन के तथा फरिश्तों पर उक़ूब लास इक़े ईसा अलैहिस्सलाम मराकुज़ के तमाज़िकर मुंज़ बकई अग़िनबाद ईसा अलैहिस्सलाम पर जिहाद कई जे कल दज्जाल उवजनी खंज़िरान उवजनी खंज़िर उवजनी सलीब निशान बमात के पटोला दुनिया बांधे तरफ कुरान समाद पैगंबर दा फरमान हुकूमत पर तर्ज़ खिलाफत राशिदा नाफिज के अग़िनबाद पर ईसा अलैहिस्सलाम हुक्म निकाह कई रिवायातों के राज़ी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर ईसा अलैहिस्सलाम का दो बच्चे मुअल के यौ ज़ोई तबानुम अहमद की थी द्वैम ज़ोई तबानुम मोहम्मद की थी। घुमावे निकाह 1,24,000 अंबिया
टोलो पैगंबरानों निकाह करे, सो पैगंबरानों ने दा करे, यो यहया अलैहि सलाम ने दा करे, द्वेम ईसा अलैहि सलाम ने दा करे। यहया अलैहि सलाम ज़वाने के शहीद, अल्लाह पे पाबंदी ना बोले। ईसा अलैहि सलाम चंदा कड़ा बकुर्ब क़यामत के निकाह कई कला वक्त चकला क़यामत नजदीक और ईसा अलैहि सलाम आसमानों न राखुज शी नो अव्वल ब जिहाद कई सलीब बमात की, खिंजिरान ब उवजनी, ईसायान ब खत्म की, दज्जाल ब खत्म की, आगे नबात ब निकाह कई। तरतीबम दादे निकाह सुन्नत दा, जिहाद फर्ज दे। तरतीबम दादे निकाह सुन्नत दा, जिहाद फर्ज दे। अव्वल ब फर्ज अदा कई, ब्या ब सुन्नत अदा कई। अल्लाह की जमीन पर अल्लाह का निजाम उम्मत मुस्लिमा बांधे, कुरान हाकिम कुल फर्ज दे, का अल्लाह का बड़े निजाम फर्ज दे, का मक़दस मक्का बांधे, खुलाफाए राशिदीन वाला आदिलाना निजाम नाफिज कुल फर्ज दे, का दज्जालियों तागुते हुकूमतों मुकाबिला फर्ज का, का अल्लाह बस मक्का, का अल्लाह हाकिमियत, का कुरान और सुन्नत वाला दस्ती बमाउता फर्ज का। कुरान दे मल्लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाह फौलाइका हुमुल फासिकून फौलाइका हुमुल ज़ालिमून फौलाइका हुमुल काफिरून। रे किस्म आयातों नदी सोच दा अल्लाह पर किताब फैसले न कई और दा पैगंबर पर सुन्नत हो, वे दा फासिकम दी, दा ज़ालिमम दी, दा काफिरम दी का इनकार ते कई जैसा दा अल्लाह दा किताब फैसला मानम एमना नो काफिर दी और के इनकार ते न कयो पे अल्लाह पर किताब फैसले न के नो फासिक और जालिम। नो ईसा अलैहि सलाम ब कुर्ब क़यामत के राजी अव्वल ब जिहाद कई, ब्या ब निकाह कई। नुचे निकाह की अल्लाह ब ब्या दो औलाद वर कई, यो ज़वेता बनुम अहमद दी, द्वेम ज़वेता बनुम मोहम्मद दी। वेलो वाला वे दनुमुनो इंतखाबम द हुस्न दे मावे आओ देखे माउता ता खामोश पैगाम दे जे नमूना आलाव बेहतर कई। ईसा अलैहि सलाम जब फलसफे तनुम दी अहमद व मोहम्मद ता मक़दस का देना आलाव अफजल व बेहतर नमूना नशते ता को तरीक नमूना अल्लाह ता दे दलील सदे दलील दादे अल्लाह ज़मीन पैगंबर का हर सा आलाव बेहतर वर करे दे। अल्लाह मक्का बेहतर वर करे, मदीना बेहतर वर करे दा, कौम कबीले बेहतर वर करे दा, खानदान शजरे बेहतर वर करे दा, आले बेत औलाद बेहतर वर करे, यारान शागिर्दान बेहतर वर करे, कुरान ज़माने बेहतर वर करे दा। अरसा अल्लाह ज़मान पैगंबर का आलाव बेहतर वर करे दी, नमूना अल्लाह ज़मान पैगंबर का आलाव बेहतर वर करे दी। मक़दस मक्का का मोहम्मद और अहमद ना अलाव अफजल और बेहतर नमूना वे अल्लाह वक्तन पैगंबर ता अगा बेहतर वर करे वे चे अरसे बेहतर वर करी नो दा नमूना बेहतर दे देना आलाव बेहतर न। यो रिवायत के राजी अहब्बुल अस्माए इलल्लाह अब्दुल्लाह अब्दुर्रहमान, द अल्लाह महबूब तरीन नमूना अल्लाह तक़वा और पसंदीदा नमूना अब्दुल्लाह दे अब्दुर्रहमान दे। लेकिन इमाम शारानी पर कश्फुल गुम्मा की बल रिवायत नकल करे दे अहब्बुल अस्माए इलल्लाह मुहम्मद व अहमद, अल्लाह का टोलो न ज़्यादा महबूब तरीन पसंदीदा नमूना यो मोहम्मद दे द्वेम अहमद दे के देश दच्चा ज़ेन के दाराशी जदा खुदा हदीसों के टकराव पैदा कर भयो हदीस के दादी जदा अल्लाह पसंदीदा नम अब्दुल्लाह अब्दुर्रहमान दे बबल हदीस के दादी जदा अल्लाह पसंदीदा नम मोहम्मद व अहमद दे टकराव नश्ता यो दमके खल्को नम के खौदा दमके खल्को नम गलत के खौदा चाबा अब्दुल उज़्ज़ा चाबा अब्दुल्लाह चाबा अब्दुल मनात चाबा अब्दुल हुबुल जदा लात बंदा दे मनात बंदा दे उज़्ज़ा बंदा दे तो हुबुल बंदा दे पैगंबर खुदा हुए ने अहब्बुल अस्माए इलल्लाह अब्दुल्लाह अब्दुर्रहमान बा अहबियत इजाफी दे तो मक्के दा खल्को पर निस्बत सरा अगर चिकम नमूना दी बा अगर निस्बत सरा अल्लाह का पसंदीदा नो अब्दुल्लाह अब्दुर्रहमान दे तो
او د مکه خلکو غلط رواج دی دا هغه رواج مطابق عبدالله عبدالرحمن الله ته پسندیده نوم دی او یو د کل کائنات په نسبت سره الله ته پسندیده او محمد او احمد دی او د دې نظام په تقوله کې دا عیسی علیہ السلام بخپل زوی زامنو تنم دی احمد و محمد اشارہ دا په بچو خانو منافع دے مشکات کی حدیث دے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من اولد لہو ولد دا چاچے اولاد پیدا شی فل یحسن اسم بطولنا اول اغتا خانم کے گئی بہترین نم بامانا نم افضل و بہتر نم زکر دے نم اثری و معشوم باغ دا چاچے اولاد پیدا شي حضور وی خپل اولاد خنم کې گئی مزیدار دا خو الحمدلله خلکو کې شعور را ده د صحابه نمونه دي او د انبیاء او د صالحین او د بزرګانو نمونه او په بچا مې ډیران کول دي چا په تاسو کول دي چا په مړا وي او چې بس ګل په پکې راځه دا په اوس دلته د چانه چې خپش او چې زبان مې هغه حسین ته و چې تا ورنځ په پوتا وقوا خلقو دا نمونه کې خودا اس شعور راگ خانم دی او دا خانم خا اثری زمایو مقتدی ما تراغ مفتی صاحب میاشو شوالور میں شوی طبع نقریب دی ہمیشہ طبعی سخت و ڈاکتر تلو راتلو ستڑی شو دا شپیت خوب موجود زما زین تراغ لماوی سنم دی ورطی وی نجم ماوی نجم مانا دا ستوری بستوری کی گرمائش دا نم بدل کا ٹک پش چنو میں بدل کا سبار آگے ماتے دعا کولا قسم دے ماتے مفتی صاحب اللہ دے در سر رکھو الہوی بیگا معشوما آرام ہو الہمون بیگا دا خنم خا اثری یو رات دوے مفتی صاحب لور میں پیدا شوی نا دیر عمر یو شو سالوف پینزا کالو خاموش ناس تیجا خبری نا ماوے سنم دے ورطی تھے وہ پارشتہ ماوے تا پارشتہ دا خانم خاصری دا شیر خدا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ زوی پیداشا دا خاتون جنت دا فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ لخت جگر پیداشا شیر خدا پہ نم کے خودہ حرب حرب مانا دا جنگ جگڑا جنگجو حرب جنگ جگڑا جنگجو شیر خدا دا نم والے کے خودہ فطرت تے کر دا ارچا خپل فطرتی او دا خپل فطرت ترجمانی پا خپلو الفاظو کے خلقو نکی گی دا شیر خدا لی مرتضی کار دا میدان کا ٹولو سر شیر خدا ہے در کرار دے شیر جرار دے صاحب ذوالفقار دے فاتح خیبر دے بہاتون جنت شوہر دے اسد اللہ دے ولی اللہ دے بلیر دے بہادر دے نڈر دے بیباک دے سرور دے غازی دے قاری دے نمازی دے زاہد دے عابد دے مجاہد دے میدان کا ٹولو والا باغ پلاس کے دا 40 پہلوانانو قوت و طاقت دے شیر خدا علی مرتضی پکو پر پسکونو کے ماتم جوڑولو والا میدان فتح کولو والا غازی دے نمازی و قاری دے زاہد و مجاہد دے طاقت و فطرت کے جسد جہاد کرتنا بخبل فطرت مطابق نمی حرک کے خودا لاغم ازاد جہادی دے فطرت مطابق نمی کے خودا نن سبا چیدہ چاچیات سارا شوق زیادی چه بچه ہوشی یا پہ اسامہ نم دی یا پہ مولا عمر نم چاہ صافہ سر محبت زیادی اغینا تپوسو کا نم بگ دی ابو بکر عمر عثمان و علی معاویہ طلحہ زبیر سعد و سعید دانو منم دا چاہ دقل لیڈر سر محبت زیادی ادقل لیڈرانو نمونک دی زمن کور کیا اپنواز شتے دا ہر چاہ قل محبت دی
دا چاچه کم محبتی اگا طرف تا اے چاہتا فلمی تران محبوبی نو سوک سلمان خان و شاہرخ خان نو منت دی او بدل مونیر و دا نور جانگیر خان دے کسب بنا دا او دا چا کرکٹیان خوخی مجھے کرکٹیان خوکا دا کرکٹیان نو منت دا ارچا خپل فطرت دے علی میدان گٹلو والا علی دا فطرت مطابق نم حرف کے خلقا پیغمبر خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم را گئے دا نوسی تا پوستا نوسی غیر کر آواغ استا اچھتے کہ گوٹی ورطا اکڑا بیاوے زمان دے نوسی نم سدے فاطمہ تو زارا ورطوئی یا رسول اللہ مان دے خے علی خے نم سی خے وی حرب حضور اکتا زمان وسے حرب نا حسن دے حرب مانا دا جم جگڑا او حسن مانا دا حسن و خلا زمان وسے حرب نا حسن دے نم بدل کر زمانہ تیرا شوا یو زمانہ راکا صحابہ کرام آپس کے مشاجرات شو 35,000 صحابہ تابعین پاگے کے شہیدان شو میدانونا اولا کے در لیکن اللہ دا سیدنا حسن پا وجہ سارا آقا جگڑا او حرب پا حسن او خلا بدلا کرا تو نم اثری خنم دے من اولد لہو ولدن فلیحسن اسم دا چاچے اولاد پیداشی خانون پر گر گئے وَلْيُحْسِنْ عَدَبَا دویم نمبر کے حضور ہوئی خطربیتوں کا خطربیت کا نام دا اولاد حق دے پماؤتا باندے خطربیت پر کے خطربیت پر سنگا کے دن باورتا کے حضور ہوئی معشوم دا وہ کالوشی منز والتا خایا چہ دلسو کالوشی منز نکئی نو بیائی ہوا ہے پموز نہ کولو او حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا ترفع عنہم اسواک ادبا دخپل اولادنا دا سر نہ کونتے دا ادب و دا احترام دا وجہ مپورتا کو سمت کر ادب ورتو خایا تعدیب ورتو خایا دین ورتو خایا تربیتوں کا اولاد مرعوب اساتا یعنی دن کے دزان نہ اساتا اولاد بخبل کانٹرول کی اساتا او کونتے دا اولاد دا سر دا پاس اساتا لا ترفع عنہم اسواکا ادبا دا خپل کونتے دا خپل اولاد دا سر دا پورتا کا وما اولاد مرعوب اساتا چستا اولاد دستانا یریگی او دا تربیت خبری دی او کمنگا اولنا دی تربیتو نکا کرنا او اوبا پا سب دیر شوی پا ورق ورواؤختی بیا دا بچو تربیتو نکی دا اولی ورزنا تخبلو بچو سر احتساب کے تربیتوں کے تپوسوں کے کلتاسو دخل اولادنا تپوسوں کرے دے چہ بچے زتانا 50 یا 100 روپے خرچہ در کم ستا بلاس کے دادا 80,000 روپو موبیل در کم زیادہ لگتا دخل اولاد سر احتساب ہو کے تپوسوں کے بچے تادا نوی کیڑا یا چولی ویدہ ماتا تندے اگستیدہ چاوا وَلْيُحْسِنْ عَدَبَا اول ورزنا بچوں کا تربیتوں کا درداری کا قرآن خانے کا پرم کتاب دے کے نوا پیغمبر تعلیمات پیش کا جماعت مدرسہ کے نوا دین طرف کا ترغیب و تشویق ورنا گوار دینا کا او دا اول ورزنا پہ کنٹرول شد بیا تیاغا دا جد دا دل دا جندوب قصہ جوڑی جزوی راپا سے افلاو ورطوی والی دیلیشتوی مانے موبیل آگستے انہا للہ و انہا للہ اوی ما سارے ظلم کو او زیو خبر اپنو کم اگا میں کن والا نہیں دا چارے ورطا میں پپوزا ورماندی او دا قل دا گمی ورسرکانا دا دے قلو پیجونو گمی دا ټول دومره مرغوبه دي هغه ورته وایي چې ما سره ظلم کو ځکه مې ویشته یوسف جان ورته جواب تدریم نه کوي چې ظلم یې در سره کوم نو د هغې داسې چې ولې به دومره هم ورته ونه وی دومره مرغوب دي ما وی شاته جیټ مضبوط دی
او چې جیک مضبوط نه وي نو بیا څوک د موبایل ګاډي مخې ته ټیک ټاک جوړوي او څو موبایل وي در سره وای دوا چا درته غوستې پلار زوی ته دوه موبایل ویلي عجیبه پلار زوی ته دوه موبایل او پلار ګرځي ټیکسي بیا به داسې زمانه راشي چې پلار به اشتري او حقایق هم څوک ویلی شي وجه دا ده چې تربیت د اولې ورځې نه پکار دی وروسته بیا تربیت نه کېږي اولې ورځې نه بچې دیندار کا حیادار کا ایماندار کا اولې ورځې نه ورسره ته احتساب وکړه بعد کې دې ته ضرورت نه راځي خو چې د اولې ورځې نه دې احتساب نه دی کړی روسته کې خلک ډېر افسوس وکړي یاره افسوس دې او پلار دې څه چل افسوس څه خپل اولاد تربیتو کې ما او تا کا پیغام دې ما او تا له سبق دې کلم د اولاد په تاسو کړي په چې تاسو په موبایل کې تاسو راسي دا د شپې کې او نا وخت او د کې سار جامې لا نشي پاسه دې سار جامې لا ولې نه زی احتساب کے من ولد له ولد فلیوسر اسما وعقبہ اول نم مزیدار کہتا جو میں تربیت خوفا حضور وای چې د وو کالو شي بچي مونږ په ساته چې د لاسو کالو شي مونږ نه کوي بیا اوها ما تا کله بچی ته غوسه کړی دا بچی ته د لاسو کالو شوی تا مونږ نه کړی ولې نه ده اخري خبره ده دا پلارانه مو حضور وای که چرته د ازوی بالغ شي فل یا تزوج بیا ورته واده مخکې واوره فإن بلغا دا بچه بالغ شو د مور پلار وس شتا پیسې شتا خرچه شتا واده نکاح ورته کولی شي او بیا یې ورته واده نکاح ونه کړه او د دې بچې نه چې کومه ګناه کېږي مور پلار ورسره ګناه کې برابر شي زوی هم ګناهګار دی مور پلار هم ګناهګار فإنما اسمه على أبيه راځي علامه طیبی خلاصه وایي چې بالکل پلار ګناهګار نو نور علماء وایي چې نه ګناه زوی کوي نو پلار البته شریک پکې دواړه من کله بچی ته واده کوو من وایو صبر وکړه یار پهله تعلیم کوي ته چې تعلیم وکړي بیا وایو ډیوټي نشته پنځه شپږ کاله ډیوټۍ پسې ګرځي چې بیا په ډیوټۍ شي بیا وایو صبر وکړه ځان جوړ کړي او خو درېږي چې بیا ځان جوړ نو بیا د 45 سال شي نو چې بیا هم نه وایي چې دو بچے ہی اچھے طلب ہو اوس به وایي چې دو بچے قرآن وایي انکحوا الایام منکم قرآن وایي تاسو کې چې کوم لونډان دي بې واده لونډان پیژنئ زما یو استاد د ترجمې د مردانو نو زه هغه ترجمه مې ټوله هغه زده ده وانکحوا الایام منکم تاسو کې چې کوم بې واده دي لونډان هغې له نکاحونه وکړئ کته وی چې غریب دی قرآن وی یکونوا فقراء یغنهم الله من فضله کدی فقیران دی غریبان دی واده ورته وکړي الله به مالدار قرآن وی چې غریب دی ته ورته واده وکړه زه مالداروم تاسو یې صبر وکړه چې مالدار شي بیا ورته واده نو قرآن الټا روان قرآن وی چې غریب دی واده ورته وکړه الله به مالدار کړي او تاسو ته صبر وکړه چې مالدار شي بیا ورته واده نو الټا روان دي څنګه کار اشرف دا شکر دې کتا واده بہرحال دا اولاد حق دے ما عرض کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کرے دا 1,24,000 انبیاء نکاح کرے دا صرف دو پیغمبرانو نکاح نہ دا کرے یو یحییٰ علیہ السلام یو عیسیٰ یحییٰ علیہ السلام سے عیسیٰ علیہ السلام بقرب قیامت کی نکاح کوي نو د ټولو انبیاء سنت
او اخره کې درته خبره وکړم دا علما اصل تاسو ته وایي نکاح سنت ده ګینې نن سبا ستاسو دپاره نکاح فرض ده تاسو چې دا علماو نه تپوس وکړئ دا ناست دي نکاح سنت کړئ یو سړی چې د ښځې حقوق ادا کولی شي حقوق څه دي جامې کپړې د استوګنې ځای چې سر پټېدو ځای یو کمره که د کرایي که خپله یې کار وایي خو د استوګنې ځای او خوراک څښاک دا حق دی او انسان کې دا قوت او طاقت شته خپل چې هغه د ښځې حق ادا کولی شي او د شهوت غلبه پې نشته چې د شهوت غلبه نه نکاح علیه سنت او که د یو سړي باندې د شهوت غلبه ده په ذهن کې داسې سوچ راځي یاره که ما نکاح ونه کړه کیدی شي زما نه ګناه وشي دا غلبه د شهوت ته دته نکاح واجب ده او که یو سړی وایي خبره د کیدی شي نه ده د یقین ده خبره د کېدی شي نه ده د یقین ده که ما نکاح ونه کړه ما نه ګناه کېږي علما وایي د دپاره نکاح فرض عین ده ځان د ګناه نه بچول فرض اوس زه تاسو ماسخوتن ځان سره سوچ وکړئ چې چا له واجب ده او چا له فرض ده سنت والا پکې نشته ما له پته ده داسې دې مولیانو تاسو خوشحاله کړي تاسو ځانونه خوشحاله کړي واده کړو تاسو ته ویل یو تاسو هم یاد ساتئ اوس یو ستاسو دپاره خطرناک سنت او واجب او فرض خو مو اورېده که دا درې خبرې مو اورېدې بې پوه شوئ اوس واده کړو اوس تاسو متوجه شئ یو سړی وایي ما نکاح کړې ده یا نکاح کوم خو خپل اخلاق نه ښه نه دي په ځان مې دا ګمان نه شي چې زه به د ښځې سره ښه ژوند تېر کړم په ذهن کې مې دا راځي کیدی شي ما نه په ښځه زیاتې او ظلم وشي کیدی شي د دې سړي دپاره نکاح مکروه ده د پردی خور لور به دې دپاره راولي چې ته کیدی شي ته پې ظلم وکړي دې دپاره مکروه ده پنځم نمبر کې هغه سړی چې وایي کیدی شي نه یقین سره ما نه په ښځه ظلم کېږي د هغې دپاره نکاح حرام ظلم حرام بل هغه کس چې هغه وایي زه نکاح وکړم باوجود د نکاح زه د زنا نه د بدعملۍ نه د فحاشۍ نه نه منع کېږم علما وایي دې دپاره نکاح حرام ده کم کس چې باوجود د نکاح د زنا نه نه منع کېږي هغه دپاره نکاح حرام ده ولې حرام ده دا پردۍ خور لور تا ته دې دپاره جایز شوې ده چې ته به د دې نه پس هم ګناهونه او زنا کوې هغې دپاره حرام ده زما په دې خبره پوهېږې ما طرف ته متوجه اوسئ مېلمانه دي علما دي څوک به ځي څوک به راځي ستاسو توجه شته حرام چا دپاره چې باوجود د نکاح نه وایي زه د زنا نه نه منع دې سړي دپاره نکاح حرام ده ځکه چې شادي شده شو او زنا یې وکړه بیا به سمساري کې او قتل کېږي به الله وایي لا تقتلوا انفسکم ځان به نه وژنئ بهرحال نو دا ما یو څو خبرې د نکاح متعلقه وکړې الله رب العزت ته د میحات بھائی او دغه د ورور د عمران دا ودونه الله دې نیک مبارک کړي علما ناس دي او دا خپل محفل دې څومره مزیدار دی علما ناس دي نیکان ناس دي خامخا بعض خلک په ودونو کې د الله عذاب ته دعوت ورکوي ټوله علاقه ورسره پریشاني محله پریشاني او بیا داسې چې سبا د جومات د استاد جي سره سترګې نشي مخامخ یا چرته د نیک سړي سره سترګې نشي مخامخ نو ولې چې ته نن د جومات د استاد جي سره د دې محفل نه بعد سترګې نشي مخامخ کولی د ډمانو د محفل نه بعد سبا به الله سره سبا زمونږ علاقه کې یو کس په واده کې دا رباب منګي والا راوستو زه چې به کله په لاره راتلم ما نه به پټېده چې چېرته به په لاره ذکر شرمېده نو لار به یې بدله کړه تاو به شه ما یو ځل ملګرو ته وویې چې ما سره نشي مخامخ کېدی الله سره به څه مخامخ دا غور وکړې دا سوچ وکړې څومره بده خبره ده
او دا الله نعمت ته په ما او تعالی احسان وکړ الله ما او تا دومره حسین ژوند راکړه خستا او مونږ په دې کې د الله نافرمانی وکړه ان شاء الله په خپل ودونو کې به داسې نیکان خلک راغواړو کنه ان شاء الله او پروګرامات دا ډنګ ټکور نه بزان ساتو ان شاء الله او د علماء ملګرتیا به کوي ان شاء الله الله دې دا نکاحونه نیک مبارک کی واخر دعوانا